السلام علیکم فرینڈس، آج میں بتاؤں گی آپ کو خواب میں امرود دیکھنا. خواب میں امرود دیکھنا کیسا ہے؟ حضرت ابن سرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ امرود کا اپنے وقت پر کھانا کہ سبز اور شیری ہے تو دلیل ہے کہ مال حلال پائے گا. اگر امرود زرد ہے تو بیمار ہوگا. اگر موسمی نہیں ہے، اگر امرود زرد یا سرخ ہے، مزہ شیری ہے، تو اس کی امر کی دلیل ہے، مال حلال پائے گا. اگر ترش اور بے مزہ ہے تو غم کی دلیل ہے. حضرت کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ امرود سبز اور شیری موسم میں دیکھنا اپنی مراد کو پانا ہے، اگر کھائے تو بھی نفع کی دلیل ہے. حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں امرود کا کھانا پانچ وجہ پر ہے. نمبر ایک، مال حلال. نمبر دو، تونگری. نمبر تین، عورت. نمبر چار، مراد کا پانا. نمبر پانچ، نفع. اگر دیکھیں کہ بادشاہ امرود کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ جس قدر کھایا ہے اس کے مطابق کسی بزرگ مرد سے نفع پائے گا.